बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ मैं हूं आपके मेज़बान जवाद बाकिर। एक बहुत ही अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद नून लीगी रहनुमाओं ने की है, जिसमें शाहिद खाकान अब्बासी भी मौजूद थे और कुछ मुतालिबात उन्होंने सामने रखे हैं। सबसे पहले वो प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा सुनिए। एक तारीख साज फैसला जो है अदालत उज़्मा ने दिया है और इंसाफ का बोलबाला हुआ है। ये फैसला न सिर्फ जो मौजूदा पस मंजर है इस वक्त हाल का, बल्कि मुस्तकबिल में भी एक अरसा दराज तक इसकी गूंज जो है वो बाकी रहेगी। मैं अदलिया को सलाम पेश करता हूं और साथ ही साथ साद रफीक और सलमान रफीक दोनों को खराज तहसीन पेश करता हूं कि उन्होंने मौजूदा निज़ाम के खिलाफ जहाद में जो सौबतें बर्दाश्त की हैं और इस गले सरे फसुर्दा ढांचे जो है हमारा कानून का, उससे अपनी इज्जत नफ्स पे हमले भी जो है बर्दाश्त किए हैं। ये वही बातें हैं जो हम पिछले 2 साल से कर रहे थे। आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में वो बातें लिख दी हैं। सुप्रियत की तजलील है और ये शर्फ इंसानियत के खिलाफ है और नान इंसाफी पे मबनी है और ये कि इसकी कोई बुनियाद नहीं है। उस मौकफ की तायद कर दी है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पिछले 2 साल से दोहरा रही है कि नैब के जरिए इस मुल्क में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की कोशिश की जा रही है। इस मुल्क में सियासी हकीकतें बदलने की कोशिश की जा रही है। इस मुल्क में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की कोशिश की जा रही है। आपको बताएं कि इस नून लीगी रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बहुत से सवालात उठा दिए और बहुत सी चीज़ों से निकाब भी उठा दिए। हमारे साथ इसी हवाले से बेबाक तजज़ियात लेकर मौजूद हैं स्टूडियो में सज्जाद मीर साहब। सज्जाद मीर साहब, आपको वार्म वेलकम करते हैं। सज्जाद मीर साहब, अब कुछ सवाल करने की तो बिल्कुल है ही नहीं है, गुंजाइश ही नहीं है। साद रफीक जमानत फैसला किसके चेहरे से निकाब हट गया, हुकूमत के चेहरे से क्या? असल में जी सभी के चेहरे से नकाब उठ गया जी। खुद अदालती निज़ाम ने, अदालत ने खुद उस पर तबसरा कर दिया कि किस तरह कितने लंबे अरसे के लिए एक आदमी को आप बगैर सजा दिए, बगैर जुर्म साबित किए आप इस मुल्क में जेल में रख सकते हैं। जेल में भी नहीं, वो कहते हैं जब जेल में जाते हैं तो बड़े खुश हो जाते हैं कि जान छूट गई। कहते हैं 5-7 फुट का वो कमरा होता है जिसमें वो डाल देते हैं, ना रोशनदान होता है, ना कुछ होता है, ना लाइट होती है, ना कुछ। तो काल कोठरी बोला जाता है। काल कोठरी से भी ज्यादा होता है। ऐसी सूरत में डाल देते हैं। तो ये उस पूरे निज़ाम पर, जो हमारा कानून का निज़ाम है, उस पर भी एक हर्फ है कि किस तरह ये कानून अभी तक बाकी है और इसको ख़त्म करने का कोई तरीका नज़र नहीं आता। तमाम सियासी जमातें आपस में लड़ती रहती हैं। लेकिन जहाँ तक फैसले का ताल्लुक है, ये बहुत बोल्ड फैसला है और मकबूल बाकर, जस्टिस मकबूल, इन पर कातिलाना हमला भी हुआ था और सिंध हाई कोर्ट पे जब थे, और उसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट में भी अपने बोल्ड फैसलों की वजह से मशहूर भी हैं। मुझे ये फैसला सुन के बिल्कुल वही लगा है कि जिस तरह सन 71 के बाद जब फाल ऑफ डाका हुआ था, सकूत डाका हुआ था और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने वो मुकदमा सुनना शुरू किया था और जस्टिस हमूदुर रहमान उसको हेड कर रहे थे। खुद बंगाल से ताल्लुक था उनका, कमाल के जज थे वो भी। और उन जजों ने जो फैसला दिया था उसमें याजा खान को यूजर्पर पर करार दिया था, गासिब करार दिया था। और न सिर्फ गासिब करार दिया था बल्कि ये कहा था कि ये जो, जिसे हम कहते हैं सॉवरेनिटी, और कहते हैं सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह, तो इसकी अमानतदारी किसी एक शख्स के पास नहीं है, किसी वजीर आजम के पास नहीं है, किसी सदर के पास नहीं है, किसी अदलिया के पास नहीं है, बल्कि ये अवाम के हर फर्द के पास है। और हमें जो फैसला करना है वो इस तरह का फैसला करना है कि गोया ये, जिसे हम खिलाफत भी कहते हैं और जिसे हम कहते थे ये एक लेगेसी है, उसको इट बिलोंग्स टू एवरीवन। तो हम तमाम खल्क़े खुदा के बिहार पर ये फैसला कर रहे हैं और देख रहे हैं कि ये याजा खान यूजर्पर था, गासिब था, इसने इक़्तिदार पे कब्जा किया था। अच्छा, हम समझ गए थे कि शायद इसके बाद मार्शल लॉ नहीं लगेगा। उसके बाद हमने कानून भी पास कर दिया कि आइन को तोड़ने की सजा मौत हुआ करती है। अब हम बड़े मुतमईन हो गए और हमने ये भी समझा कि ईस्ट पाकिस्तान के वाक़यात की वजह से अब हमारी मुसल्लह अफ़वाज बहुत मोहतात रहेंगी। लेकिन इस मुल्क में ऐसी जमहूरियत आई, ऐसी जमहूरियत आई, ऐसी जमहूरियत आई कि लोगों ने आने वाले मार्शल लॉ को वेलकम किया। और उस वक्त ऐसे ऐसे क्या जरखेज दिमाग हमारे पास मौजूद है, जैसे शरीफुद्दीन पीरज़ादा, जिन्होंने रास्ता भी निकाल दिया कि आइन को तोड़े बगैर आप उसको इन अबेंस रखकर किस तरह एक जवाब पेश कर सकते हैं कि आइन तो मौजूद है, बस जरा उसको हमने मुअत्तल कर दिया है, जरा हमने ताक में रख दिया है, जरूरत पड़ेगी निकाल लेंगे। ये सारी किस्से हीरे बहाने जो हैं ये बाद में होते रहते हैं। हम खुश बहुत हैं
انہوں نے کہہ دیا پولیٹیکل انجینئرنگ. ہم خوش بہت ہیں کہ انہوں نے کہہ دیا کہ آپ خام کا لوگوں کو پکڑ کے جو قید خانوں میں ڈال دیتے ہیں, عقوبت خانوں میں ڈال دیتے ہیں اور فیصلہ نہیں کرتے, یہ بڑی غلط بات ہے. اور نیب پہ انہوں نے بڑے سخت کمنٹس دیے ہیں کہ اس ادارے کا کوئی جواز نہیں ہے. ہم بہت خوش ہیں, لیکن پریکٹیکلی کیا ہوگا؟ کیا عدالتیں اسی طرح کام کریں گی؟ آج ہی نیب نے کہا اچھا یہ بات ہے, ہم پکڑ کے شاید خاقان عباسی اور مفتاح خاقان عباسی نے یہ کہا نا کہ نیب انہوں نے مطالبہ کیا کہ اس کو ختم کر دینی. کیا اب بھی جواز یہ موجود ہے اس کے مطالبہ؟ جی دیکھیے, یہ اکثر بات یہ ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے, یہ تو بلکہ اب تو کیس بھی ہو سکتا ہے کہ اگر یہ فیصلے کے اندر ورڈکٹ ہے تو نیب کا کیا جواز ہے اس کو ختم کیا جائے. لیکن عام طور پر قانون ختم, عدالتیں فیصلہ کر سکتی اس معاملے پہ, لیکن فیصلے قانون کے جو ہوتے ہیں وہ پارلیمنٹ کو کرنے ہوتے ہیں. صحیح. پارلیمنٹ کرتی کیا ہے؟ جب مسلم لیگ کا زمانہ ہوتا ہے تو پیپلز پارٹی نہیں مانتی, پیپلز پارٹی کا زمانہ ہوتا ہے مسلم لیگ نہیں مانتی, اور اب جب آ گیا ان کا تحریک انصاف کا, یہ کہتے ہیں جھگڑا لگانا ہے. وہ کہتے ہیں کل آپ کو بھی اس صورت میں آنا ہوگا. تو تینوں پارٹیاں جو ہیں اندر سے اگر چاہتی بھی ہوں گی تو وہ اس کے قصے میں متفق نہیں ہو پاتی. یہی سیاستدانوں کا امتحان ہے. جب وہ اپنے آپ سے اٹھ کر قومی مفاد کے فیصلہ نہیں کریں گے اور اٹکے رہیں گے تو معاملہ پھر عدالتوں کے پاس جاتا ہے, اور عدالتوں کے پاس جاتا ہے تو کبھی کبھی پھر اٹک بھی جاتا ہے, اڑ بھی جاتا ہے. اس کی کچھ ایسی صورت نظر نہیں آتی جو کہ پازیٹیو ہو. تو اس کے باوجود کہ یہ ایک سنگ میل ہے, ایک بہت اہم فیصلہ ہے, اور اس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں, لوگوں تک کیسے پہنچتا ہے؟ نیب کا دارہ جب جسٹس ظفر اقبال ہیں, کیا نام ہے ان کا, جاوید اقبال, ان کے بارے میں وہ ایک مشہور ویڈیو آ گئی تھی اور ریلیز ہو گئی تھی, تو خیال تھا کہ اب یہ سناٹا چھا جائے گا, لیکن لگتا ہے کہ نہیں, اس کو استعمال کر کے حکومت نے اور بلیک میلنگ کا طریقہ اختیار کیا, اور وہ ویسے کے ویسے ہی طریقے رہے. بلکہ اسے انہوں نے کہا کہ اصل ہوتا یہ ہے کہ آپ ایک طرف کے لوگوں کو پکڑتے جاتے ہیں, کارروائی کرتے جاتے ہیں, دوسری طرف آپ بولتے نہیں. اب جیسے کہ میں نے ابھی کہہ رہا تھا تو بات ادھر چلی گئی کہ شاید خاقان عباسی کے اثاثے منجمد کر دی انہوں نے, گاڑیاں منجمد کر دی, بیچ نہیں سکتے, رجسٹریشن نہیں کر سکتے. تو مطلب ہے کہ نیب یہ کہہ رہی ہے کہ میرے پاس تو بہت اختیارات ہیں, آپ گرفتاری کا اختیار مجھ سے چھین بھی لو تو میں اس طرح تنگ کروں گی کہ آپ یاد کریں گے. یہ ساری صورتحال جو ہے ہمارے نظام عدل پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے, اور ہمارے لیجسلیٹر کو جتنی جلد ہو سکے اسے طے کرنا چاہیے. بیسٹ وے تو یہی ہے کہ نیب ختم کر دی جائے. اور وہ آج سعد رفیق نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ اس وقت تو وہی ہے کہ کمپرومائزنگ سچویشن میں جس میں سب ایگری کر جائیں اور کچھ تبدیلیاں آ جائیں, اس میں ہم متفق ہو جائیں. اس پہ کام تو کر رہے ہیں, لیکن کام مکمل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. دیکھیے نیب پہ آرڈیننس جاری کیا تھا کہ جی بزنس مین اور بیوروکریٹ بہت تنگ ہے, ان کو آپ نہیں پکڑیں گے. بالکل, ایک لمٹ ان کی مقرر کر دی تھی. جی جی جی, لگتا تھا کہ شاید یہ اس میں کوئی تبدیلی کے لیے وہ قائل ہو گیا. 3 مہینے بعد وہ آرڈیننس لیپس کر گیا, اس کے بعد پکڑے ہیں آپ, ان کو بھی پکڑے, ان کو بھی پکڑے, کچھ نہیں کر رہے. اور بات یہ ہے کہ اس طرح کی صورتحال میں آپ ملک کو آگے نہیں لے جا سکتے. وہ کس نے ٹھیک کہا کہ نیب اور ملک اکٹھے ساتھ نہیں چل سکتے, آگے نہیں چل سکتے. تو یہ جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے, اور اس میں دیکھیے احتساب کا نظام پہلی بار نہیں آیا اس ملک میں. پراوڈا کیا تھا, وہ شروع میں آیا, پھر ایبڈو آیا, ایبڈو تو اس کے بعد آیا, لیکن پراوڈا تو ابتدا میں آ گیا تھا. پھر 303 لوگ نکالے گئے, پھر 1100 لوگ نکالے گئے. ہم نے بازی میں سب کچھ کیا ہے, لیکن اس طرح احتساب نہیں ہوتا. ولی خان نے نعرہ لگایا تھا جب وہ حیدرآباد ٹربیونل سے ان کی رہائی ہوئی ضیاء الحق کے زمانے میں کہ پہلے احتساب پھر انتخاب. یعنی یہاں تک آ گیا کہ ایک ڈیموکریٹ نے یہ کہا کہ بھی پہلے احتساب کرو ان کا, پھر انتخاب کرا لینا. اور انتخاب اس چکر میں پوسٹ پون بھی ہو گئے تھے. تو یہ کہ ہم یعنی کہ اتنا تنگ آ جاتے ہیں, ہم کہتے ہیں جمہوریت کو فی الحال خدا حافظ کو, پہلے ان کا رگڑ لگاؤ. لیکن یہ فارمولہ بھی نظر آ گیا ہے کہ چلتا دکھائی اچھا, یہ جو تمام چیزیں سامنے آئی ہیں, نیوز کانفرنس ہو گئی, سپریم کورٹ نے ریمارکس دے دیے, تو اس سے سیاسی فائدہ کس کو دیکھ رہے ہیں آپ؟ سیاسی فائدہ ہو رہا ہے کسی کو کہ نہیں؟ نہیں, اس کا کوئی جو سارے ریمارکس سے فائدہ تو اپوزیشن کو ہو رہا ہے ایز ہول. لیکن یعنی کہ ووٹ بینک بھی اسٹرانگ ہو رہا ہے. ووٹ بینک اینٹی پی ٹی آئی اسٹرانگ ہو رہا ہے, صحیح, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور اس ووٹ بینک کے پیچھے جو اسٹرانگ ہوتا ہے اس میں سب مثلا نیب کی بدنامی ہو رہی ہے. اور مجھے یہ سب سے بڑی خرابی ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں جب کو یہ کہتے ہیں کہ سول اینڈ ملٹری سیم پیج پر ہے, اس سے بدنامی حساس اداروں کی بھی ہو رہی ہے. وہ سمجھتے ہیں شاید وہ ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں. یہ تو اپنی طرف سے خوشی کا اظہار کرتے ہیں سیم پیج پہ ہیں, اور لوگ سمجھتے ہیں سیم پیج کا مطلب یہ ہے کہ وہ پشت پناہ ہے. اور وہی جسے سلیکٹڈ کہتے ہیں, آج اس نے منتخب کی بجائے ایک چنیدہ کو ایک لفظ اور نکالا ہے شاید خاقان عباسی کے نام سے, کہ یعنی وہ سلیکٹڈ کے لیے اس نے ایک لفظ اردو کا ایک گڑا ہے.
تو یہ ساری جو باتیں ہوتی ہیں یہ بڑی نیگیٹو اثر کرتی ہیں. اچھا یہ آپ بتائیے گا کہ پارلیمنٹ ہے جو اس بحران سے نکال سکتی ہے اگر یہ اکٹھے مل کر بیٹھ جائیں؟ اگر اکٹھے مل کے بیٹھ جائے تو نکال سکتی ہے. ایک سمپل بات ہے, ون اسٹروک آف پین وہ کہیں جی نیب کا دائرہ ختم ہو گیا, بجائے اس میں اب وہ نہیں کر سکیں گے, وہ تبدیلیاں کریں, پازیٹو تبدیلی. سب سے بڑی تبدیلی یہی ہے کہ آپ کسی کو جب گرفتار کرنا ہو تو اس کا جواز آپ کو کیا کیا پیش کرنا پڑے گا. احتساب عدالتیں جو ہیں ان پر عدالت کے طور پر کسی کا اعتبار نہیں رہا, اور خاص طور پر جب سے مریم نواز نے اس جج کے خلاف ویڈیو پیش کر دی تھی جس جج نے نواز شریف کے خلاف فیصلہ دیا تھا, اور اس جج نے بھی بیوقوفی کر کے خود اپنے خلاف ایک پوری تقریر لکھ کے صفائی کے طور پر پیش کر دی, اس وقت تو کوئی اعتبار باقی رہا نہیں ہے. سچی بات یہ ہے کہ اگر ہمیں عدلیہ کا اپنا اعتبار بحال کرنا ہے, احتساب عدالتیں بھی تو لوگ سمجھتے ہیں نا عدلیہ ہی ہے گویا, کچھ لوگ تو کہتے ہیں یہ عدالتیں نہیں ہیں, لیکن بہرحال عدالت ہی ہے, کیا کہا جا سکتا ہے. اگر وہ کنوکٹ کر دیں گے تو اس کو کنوکشن ہی گنا جا رہا ہے, اور نواز شریف اس کو بھگت رہے ہیں. تو اس صورتحال میں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم زیادہ بہتر توقعات کریں. سجاد صاحب بہت سی چیزیں کھل کے سامنے آ گئی ہیں, بڑا بولڈ فیصلہ جیسا کہ آپ نے بتایا, باقی صاحب کے متعلق بھی آپ نے بات کی ہے. تو جو باقی نیب کے پاس مقدمات ہیں ان کے فیصلوں پہ یا نیب کی کارکردگی پر تو یہ جو ان کی کریڈیبلٹی پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان نہیں کھڑا ہوتا؟ لیکن ڈھیٹ ہیں, وہ ڈھیٹ ہیں. یعنی کہ اگر ڈھیٹ نہ ہوتے تو میرا خیال ہے جاوید اقبال اس مقدمے کے بعد کسی کو منہ نہ دکھاتا. جسٹس جاوید اقبال جی نے جو کچھ بھی کہہ لیں وہ کسی کو منہ نہ دکھاتے. وہ چھوٹے لیول سے آئے ہیں, ہر طرح ہیں, اور ان کو بہت اہم مقدموں پر ٹیسٹ کیا گیا ہے. ایبٹ آباد کے مقدمے پہ کیا گیا ہے, جرنلسٹوں کو جو ہے جو گمشدہ لوگ ہوتے ہیں ان پر ٹیسٹ کیا گیا ہے, سب پر ٹیسٹ کیا گیا ہے. لیکن آخر میں آ کے جو انہوں نے اپنا چہرہ دکھایا ہے یہ کچھ زیادہ خوشگوار نہیں ہے. جی اچھا یہ بتائیں کہ حکومت اور اپوزیشن ہے وہ کیا اس معاملے میں قانون سازی کر پائیں گے یا اسی طرح پوائنٹ سکورنگ پر لگتے رہیں گے اسی طرح؟ فی الحال قانون سازی نہیں کر پائیں گے, لیکن جب حکومت جاتی نظر آئے گی تو حکومت شاید بہت سی باتوں کو اگری کر لے. یعنی کہ جب تک وہ اپنے آپ کو مضبوط سمجھے گی اور سمجھے گی کہ ہم رگڑا دے سکتے ہیں اپوزیشن کو, تب تک شاید وہ بھی مانتی دکھائی نہیں دیتی. اچھا اب دوسری سٹوری کی جانب پڑھتے ہیں جہاں پر مطیع اللہ جان صحافی ہیں جو اسلام آباد سے لاپتہ ہو گئے. کیا کہتے ہیں لاپتہ ہو گئے؟ ان کی اہلیہ کہہ رہی ہے کہ لاپتہ ہو گئے, 15 پہ کال بھی کی گئی ہے, پولیس بھی ڈھونڈ رہی ہے. پیچھے خواجہ آصف نے تو کہہ دیا تھا کہ ان کو گرفتار کیا گیا, تو کس نے کہا گرفتار نہیں, لاپتہ ہوئے ہیں, اغوا کیے گئے ہیں. انہوں نے کہا وہ پولیس کے ساتھ نظر آئے تھے, ہو سکتا ہے ہماری فورسز کے ساتھ ہوں اور کچھ پکڑا ہو, کسی نے اٹھایا ہو. اور یہ بھی کہا گیا کہ کل جو ہے ان کو پیش کرنے کا ہائی کورٹ پہ, اسلام آباد ہائی کورٹ میں حکم دے دیا گیا ہے. تو کل صبح دودھ کا دودھ اور پانی کے پانی ہو جائے گا. لیکن مطیع اللہ جان ایک بڑے بڑے اسٹیٹ فارورڈ صحافی ہیں. ان کی تو انتہا یہ ہے کہ انہوں نے تو گویا صحافیوں کے خلاف ہی محاذ قائم کر دیا تھا. یعنی ابتدائی دنوں میں انہوں نے پروگرام کیے اور جس میں یہ تھا, میں بھی کبھی کبھی کہا کرتا ہوں کہ ایک میڈیا واچ کوئی ایک فورم ہونا چاہیے. 1-2 پرچے تھے, ایک ساحل نکلتا تھا کراچی میں, انہوں نے بڑے بڑے جرنلسٹوں کے خلاف, جن کی میں اب نام بھی نہیں لینا چاہتا, ان کے خلاف سٹوری شروع کر دی تھی کہ جب یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. اس طرح انہوں نے ٹی وی پر, اسکرین پر جرنلسٹوں کے بارے میں, اداروں کے بارے میں سٹوری شروع کر دی. لیکن میرا خیال ہے بہت جلدی ایک اتنا ہنگامہ ہوا, کچھ ہو سکتا مالکہ نے بھی کیا ہو سکتا ہے کولیگ ساتھیوں نے کیا ہو, کہ انہیں وہ اپنا سلسلہ روکنا پڑا. یعنی ہمارے اندر بھی تو کالی بیڑے موجود ہیں نا جی, ہمارے اندر بھی ویسٹڈ انٹرسٹ کے لوگ موجود ہیں, انہوں نے ان کو چھیڑ دیا تھا. خیر اس کے بعد یہ اس بات سے تو ہٹ گئے, لیکن یہ بڑی بولڈ سٹوریز کرنے کے ماہر گنے جاتے ہیں اور کوئی لحاظ نہیں کرتے. کل بھی انہیں پیش ہونا تھا سپریم کورٹ میں ایک گواہی کے سلسلے میں اسی معاملات پر. اب وہ شاید اس سے پہلے اٹھا لیا گیا, یا کیا وجہ ہے, ان کو گرفتار کرنے کی وجہ کیا نظر آتی ہے؟ صحافیوں کا اٹھائے جانا, جیسے وہ ایک سلیم شہزاد تھے, کون تھے, ان کی تو لاش ملی تھی بہت. تو میرے خیال میں اب اس میں پاکستان کو ان ملکوں میں شامل نہیں ہونا چاہیے جہاں جرنلزم جو ہے وہ صرف خطرناک ہی نہ ہو جائے بلکہ دنیا انہیں خطرناک ملکوں میں شمار بھی کرنا شروع کر دے. یہ کوئی اچھی نشانی نہیں ہے. پہلے جب خطرناک لوگوں کے نام آتے تھے تو عام طور پر ٹرائبل ایریا میں یا 1-2 کو کراچی کے حوالے سے یا بلوچستان کے حوالے سے آتے تھے, جہاں ایک ٹیررزم موجود تھی اور ٹیررسٹوں کے ہاتھوں یہ سارے واقعات ہوتے تھے. لیکن اگر یہ کہا جائے گا کہ اس میں بہت سارے لوگ اور شامل ہیں, حساس ادارے شامل ہیں, یا کچھ اور شامل ہیں, یا بہت سی ایسے لوگ ہیں جو کراچی جو اسلام آباد جیسے شہر میں یا کراچی جیسے شہر میں, لاہور جیسے شہر میں بھی جرنلسٹوں کو کام نہیں کرنے دیتے, تو یہ ہمارا امیج بہت خراب کریں گے. شہباز شریف نے بیان دیا ہے کہ جیسا کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر مطیع اللہ کو کچھ ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار وزیر اعظم صاحب ہوں. یہ تو یقین اس ملک میں جو بھی کام ہوگا, چاہے بیچارہ وزیر اعظم
कुछ भी ना करता हो और उसके बिहार पर कुछ किया जाता हो। अच्छा, कुछ भी ना करता हो, लेकिन अब उन्होंने पंखा ले लिया है, बन गए वजीर आजम, तो अब भुगते। अब नाम तो नहीं का लगेगा ना जी। वो कहते हैं जो बुजदार करता है वो बुजदार नहीं करता बल्कि वजीर आजम करता है। अब इस बात को ठुकराना भी आसान नहीं है ना जी। कानूनी तौर पर तो हो सकता है आप कल फांसी का फंदा जो है बुजदार के गले में डाल दें, लेकिन प्रैक्टिकली लोग जानते हैं कि जो फैसले जो है वफाक करता है, और वफाक में ये फैसले स्वाय इमरान खान के और कोई दूसरा नहीं कर सकता। तो सिस्टम आपने खराब कर दिया है तो उसके नतायज भी फिर अच्छे नहीं निकलेंगे, यही लगता है, दिखाई देता है। सजाद साहब, हमें ब्रेक पर जाना, ब्रेक से जब लौट कर आएंगे नाज़रीन, महंगी बिजली के सौदे करने के लिए भाषा डैम शुरू नहीं किया, शिबली फराज का ये कहना है, इस पर पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे सजाद मीर साहब का, मगर एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले जैसा कि हमने आपको बताया गया थे कि महंगी बिजली के सौदे करने के लिए भाषा डैम शुरू नहीं किया गया, शिबली फराज का ये कहना था। इसी हवाले से राय लेते हैं सजाद मीर साहब की। सजाद मीर साहब कैसे कहते हैं कि शिबली फराज साहब ने तो कह दिया कि महंगी बिजली के सौदे करने के लिए भाषा डैम जो शुरू नहीं किया गया था, कोई भी चीज उठा के देख लें, अगर कोई नेगेटिव जा रहा है, इम्पैक्ट जा रहा है उसका अवाम में जा रहा है, या कोई इस तरह की चीज आ रही है तो वो गुज़श्ता हुकूमतों पर डाल दी जाती है। ये असल है ना, उसमें ये बात ये है कि अगर आप अकल की बात करते रहें तो एक तो आपको हर चीज पे कहते हैं फलानों ने लूट लिया, फलानों ने करप्शन कर दी, हमें ये दे दिया, फलाना ये कर दिया। अब बिजली के सौदों के बारे में अगर उन्होंने ये फरमाया कि महंगी बिजली के सौदे क्योंकि उन्होंने किए, उनका मतलब ये है कि महंगी बिजली के सौदे करके उन्होंने पैसे कमाए, खाए, लूटमार की, करप्शन किया। वो करने के लिए उन्होंने ये हाइड्रो पावर के मनसूबे शुरू नहीं किए। एक तो ये बात गलत है कि ये मनसूबा आपने शुरू किया, उन्होंने शुरू नहीं किया। ये मनसूबा पहले से शुरू हुए, 130 अरब रुपए के पैसों से वो सारी जमीन खरीदी गई है जिसपे अब कंस्ट्रक्शन होगी, और ये नवाज शरीफ के जमाने में खरीदी गई है, किसी और ने नहीं खरीदी। और भाषा का मनसूबा जो जब बनाया गया उससे पहले तो कालाबाग का मनसूबा था। आपका क्रेडिट तो ये होता कि इमरान खान के शहर में मियां वाली में साथ जो कालाबाग का एक मनसूबा है उसको शुरू करते। भाषा के लिए तो सब तैयार बैठे हुए थे, कोई इतराज नहीं कर रहा था। इसमें डिले क्यों हुई? 2 साल तो डिले आपने की, जोर लगा के साकिब निसार ने 11 अरब रुपए इकट्ठे किए, जिसमें एक्सपेक्टेट्स के पता नहीं 1.5 अरब रुपए है, जिसपे आपको बड़ा नाज है, गैर मुल्कों से चंदा इकट्ठा करेंगे, ले आएंगे। अच्छा, अब आप कहते हैं कि महंगी बिजली के सौदे कर, अच्छा आपने अब कर लिया, ये आपने भाषा शुरू कर दिया, महमद शुरू कर दिया, हालांकि आपने नहीं किया पहले। आपने अब कब देंगे बिजली इसकी? अगर उन्होंने हाइड्रो मनसूबे शुरू होते तो 8 साल बाद बिजली देते ना। सही, तो 8 साल तक क्या करते आप? ये जो बिजली आप हमें प्रोवाइड कर रहे हैं और वो भी प्रोवाइड नहीं की जा रही, और वो भी नखरे कर रहे हैं। कभी आप कहते हैं तेल महंगा, कभी कहते हैं गैस महंगी है, कभी कहते हैं पिछड़ों ने मरवा दिया। अगर ये भी ना होता तो आप तो अंधेरे में बैठे होते। एक प्रोजेक्ट शुरू किया रेंटल पावर का पीपल्स पार्टी ने, वो नाकाम रहा, वो नहीं चल पाया। दूसरा इन्होंने शुरू किया, और वो इसलिए उन्होंने रेंटल शुरू किया, वो कहते हैं कि एक फौरी तौर पर बिजली मिल नहीं सकती। इन्होंने साबित कर दिया कि 1.5 साल में 2 साल के अंदर ये पावर स्टेशन लगा सकते हैं। एक मनसूबा था नंदीपुर का, उन्होंने अबैंडन करने को जलाओ उसको, वो चला दिया। एक मनसूबा था नीलम जेलम का, कई साल से अटका हुआ था, हमारे बिलों से टैक्स काटते थे और उसके नाम पे पैसे लेते थे, वो नहीं चल रहा था, वो चला दिया उन्होंने। अब ये मनसूबे जो हैं जिसके लिए बहुत सा काम हुआ है, जमीनें खाली कराई गई हैं, जिसपे इंटरनेशनल इतराजात हुए हैं, उनको किया गया है और शुरू किया गया है। शहबाज शरीफ ने तो उस वक्त कहा था कि अगर ये कहें तो मैं इसके लिए चीन से फंडिंग करा देता हूं, क्योंकि IMF ने, वर्ल्ड बैंक ने कहा हम पैसे नहीं देंगे। क्यों पैसे नहीं देंगे? क्योंकि इंडिया कहता है डिस्प्यूटेड एरिया, सो इट इज अ डिस्प्यूटेड एरिया। आज भी वो इतराज करता है, ये करता इनकी। उसके बावजूद भी नवाज शरीफ ने चुपके सारा काम किया और जमीन खाली कराई। और अब वो वहां बनाना आसान भी तो नहीं है ना। 120 कंपनियां आपने फौज की वहां खड़ी की है। इनके तो उन्होंने कहा कि डर है कहीं ये नीलम जेलम की तरह अटका ना रह जाए, लेकिन इसमें कामयाबी की वजह सिर्फ एक हो सकती है कि फौज का इसमें इंटरेस्ट है। बाजवा साहब वहां गए हैं, उसके बाद दूसरे आसम सलीम बाजवा का वहां होने का मतलब यह है कि अगर वो CPEC अथॉरिटी के चेयरमैन है, अगर ये CPEC का हिस्सा नहीं है, इसको निकाला गया था, तो भी इसमें चीन शामिल है और जो एग्रीमेंट हुआ वो, तो गोया अब भी आप चीन की मदद से इसको करना चाह रहे हैं और करेंगे। और अच्छा, ये जो इतराजात क्या है? इतराजात ये है कि उन्होंने कहा कि इतने % जो इसकी सोर्स है वो हम जो है खुद फराहम करेंगे। तो आसन इकबाल ने कहा वो तो 28 अरब फी साल बनती हैं, अगर 8 साल में आपने मुकम्मल करना है, और आपने इस साल 13 अरब रखा है। सही, तो आप तो मसूने को लटका देंगे।
آپ تو دشمن کے ایجنٹ کا طور پر کام کریں گے. تو یہ ساری باتیں کرنا جی, اگر مہنگی بجلی کرنے کے لیے آپ یہ کرو کہ اس کے علاوہ چارہ کوئی نہیں تھا. جس طرح انہوں نے کوئلے پر, جس طرح انہوں نے گیس پر, جس طرح انہوں نے سولر پہ, جس طرح ہوا پہ, جس طرح انہوں نے اس زمانے میں جوہری پروگرام کے ساتھ بھی, جوہری کا کیوں نہیں کرتے اب آگے بڑھتے؟ کیونکہ اس میں چین شامل ہے. چین کے علاوہ آپ کو جوہری پاور دیتا کوئی نہیں ہے. ایک چشمہ 4 یا کون سا وہ بن رہا ہے, وہ ایسا ایسا بنتا جا رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ باتیں نہیں کرو, اس منصوبے کو وقت پر ختم کرو. اور توقع مجھے یہی ہے کہ چونکہ یہاں عاصم سلیم باجوہ بھی, یہاں فوج بھی شامل ہے, اسے وہ کہتے ہیں یہ کام ہو رہا ہے, ایئرپورٹ بن رہا ہے گوادر میں, اب چپکے یہ سارے کام کر رہے ہیں. ہم نے گیس بھی پرووائڈ کرنی ہے, پیٹرول پرووائڈ کرنا ہے چین کو. وہ جو پائپ لائن آ رہی تھی انڈیا جانی تھی, انڈیا کا اب ختم ہو گیا اس میں. اب کہا جاتا ہے کہ چین کے ساتھ لائی جا سکتی ہے. اس کے لیے آپ کو جوانوں کی طرح, جوان مردوں کی طرح کھڑا ہونا پڑے گا اور سامراج کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنی پڑے گی, اس لیے کہ آپ کا مفاد اس میں ہے کہ اس خطے میں اصل طاقت چین ہے, امریکہ نہیں رہے گی. صحیح. اچھا, دوسری ہے جی NDMA کے حوالے سے آپ سے گفتگو کرنی چاہ رہی تھی کہ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس پاکستان گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے کورونا خود نوٹس کیس کی سماعت کی. ٹھیک ہے, جس میں سماعت کے آغاز پر چیف جسٹس نے اصرار کیا کہ چین سے الحفیظ کے نام سے مشینری درآمد کی گئی, اس کے دستاویزات کہاں ہیں؟ 3 سماعتوں سے دستاویزات مانگ رہے ہیں مگر کوئی نہیں آ رہی. الحفیظ ہے کون, مالک کون ہے, یہ سب کچھ ہے. جس کو ہاتھ لگائے وہی گڑبڑ گھوٹالا. دیکھیں نا, NDMA کا بڑا شورا, بڑی باتیں. پچھلے دنوں ان کے چیئرمین کے کچھ بیان پر اعتراضات بھی ہوئے تھے, لیکن یہ ایک فوجی ہیں, لیفٹیننٹ جنرل ہیں, وہ تو کر رہے ہیں اور ملک کے لیے بڑا انہوں کا کام ہے, اس طرح ہم کہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ بھی کیا سارے پیسے جو آئے ہیں کورونا کے نام پہ باہر, سارے آپ نے NDMA کو پکڑا دیے؟ یہ کون ہے؟ یعنی اس طرح پیسے خرچ کیے جاتے ہیں. اور انہوں نے اتنی مشینری درآمد کی ہے, الحفیظ کو ادارہ بنایا, وہ کون سا ادارہ ہے, کون سا, اس کا مالک کون ہے؟ دیکھیں نا, اگر کوئی اور بولتا تو وہ کہتے ہیں دیکھیے جی آپ حساس معاملات تو گفتگو کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. عدالت نے پوچھا ہمیں بتاؤ بھائی, یہ الحفیظ کون ہے, یہ ساری مشینری کیسے آئی, یہ سارا پیسہ آپ نے ان کو کس اتھارٹی کے تحت دیا؟ اچھا 3 پیشیاں ہو گئی, وہ بولتے نہیں, کہتے ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. یعنی ابھی عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے, کیسے فیصلہ کرتی ہے, وہ تو بات کی بات ہے, لیکن اتنی سی بات میں عدالت نے ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے کہ ہمارے وہ ادارے جن پر ہم بہت فخر کے ساتھ کہتے ہیں, جو انہوں نے بیسٹ پاسبل سروسز پرووائڈ. یہاں لاہور میں ہاسپٹل بنا تھا ایکسپو سینٹر میں, پر لگا 90 کروڑ روپیہ خرچ ہوا ہے, اتنے روپے کا بستر, اتنے کا فلانا, اتنے کا فلاں, مذاق بن گیا. اب اس کو ابیڈن کر دیا آپ نے, توڑ بوڑ کے ختم کر دیا, اور جی وہ تو آپ کو ضرورت نہیں رہی. تو آپ نے یہ اس کورونا کے نام پر شک پیدا کر دیا سپریم کورٹ نے کہ ہمارے لوگوں نے پیسے کھائے. زلزلے کے نام پہ ہم پیسے کھائیں, سیلاب کے نام پہ ہم پیسے کھائیں, ہر چیز کے نام پر ہم پیسے کھائیں. تو یہ تو کوئی ایسی بات نہیں جس کی تعریف کی جائے. اگر اس کے سربراہ کوئی ایک لیفٹیننٹ جنرل ہے تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ اس سے بچ گئے, ان کو بھی جواب دینا پڑے گا. بالکل, ان کو بتانا پڑے گا یہ الحفیظ ہے کیا, الحفیظ و علماء یہ ہے کیا, پتہ تو چلے کہاں سے آئے ہیں, کون ہیں, کون لوگ ہیں, کن کے نام پر رجسٹرڈ کمپنی ہے, ان کے نام پہ سامان کیسے آیا, کیوں آیا, کہاں پڑا ہے, کہاں سارے سوال پوچھے جا رہے ہیں. کیونکہ پارلیمنٹ میں تو آپ پوچھیں گے نہیں یہ پیسہ آیا ایسے ہے. ہمارے ہاں جو لوگ شک کرتے ہیں کہ باہر سے آنے والا پیسہ مس یوز ہوتا ہے, وہ تو پتہ نہیں پہلے کبھی ہوا تھا کہ نہیں ہوا, اب اس کے نظر آنا شروع ہو گیا ہے. کشمیر کے زلزلے کے بارے میں بڑی افواہیں تھیں, بڑی خبریں تھیں کہ ہمارے ہاں کیسے اس کو مس یوز بھی کیا گیا یا استعمال کیا گیا. اب یہ تو ایک بہت سامنے کی بات ہے, اور اب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے. اچھا, سول ایویشن کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ چیف جسٹس نے کہا کہ پاکستان میں تمام برائیاں ایئرپورٹ سے آتی اور جاتی ہیں. آپ کی رپورٹ میں سوائے آپ کی نااہلیوں کے کچھ بھی نہیں. چیف جسٹس نے کہا جہاں پر DG سول ایویشن سے رپورٹ طلب کی گئی تھی, کیا کہتے ہیں کہ ایک پاکستان کے جو پائلٹس کا ایک مذاق سا نہیں بن گیا پوری دنیا میں؟ یہ تو مذاق بنا دیا جی, اور یہ تو بیوقوفی ہے, حکومت کی نااہلی بھی ہے, بیوقوفی بھی ہے. ایک بیان سے جی, ایک بیان سے آپ نے, انہوں نے کہا جی جہاں آپ کو پائلٹ کو گراؤنڈ کرنا تھا آپ نے ایئر لائن گراؤنڈ کر دی, ایئر لائن گراؤنڈ کر دی. اور اس میں یہ ہے کہ آپ اب جو جتنے بھی دلائل دیں گے اس کا کوئی, انہوں نے کہا کہ سول ایویشن کا ڈائریکٹر جنرل کہا کہ آپ فرق, آپ چھٹی کرتے ہیں یعنی کہ جاتے ہیں, نوکر استعفیٰ دیتے ہیں, یا ہم کو پھر آرڈر جاری کریں. یعنی اتنے سخت الفاظ کے, بھائی آپ سول ایویشن اتھارٹی معمولی, وہ کہتے ہیں جی PI سے آتے ہیں, ایئر فورس سے آتے ہیں, PI سے آتے ہیں, جہاں سے آتے ہیں. سول ایویشن اتھارٹی کو اگر آپ مضبوط, اب وہ کہتے ہیں جی وہاں کے پرندے 22 جہازوں سے ٹکرائے ہیں کراچی ایئرپورٹ پر پرندے.
इतनी खतरनाक बात आपने कहते हैं वो आलात ही नस्ब नहीं की है जो इस काम के लिए जरूरी होते हैं बिल्कुल। हम देखें ना, नाइट को जब लैंडिंग करनी होती थी, हम कई बार आता था सर्दियों में कि लैंडिंग नहीं कर सकेगा कोयटे, मौसम खराब है। अरे भाई, इंग्लैंड से ज्यादा ठंड मौसम तो नहीं होता ना, बिल्कुल लैंडिंग करते हैं, उसके गैजेट्स हैं, चीजें हैं जिसके जरिए अगर आपने इस चीज में डेवलप नहीं किया, सिर्फ ये किया है कि अगर आप एयरपोर्ट पर जाके कोई एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल लेना चाहें जिसकी बाजार में कीमत 30 रुपए हो तो वो आपको 300 रुपए मिले, क्योंकि इंटरनेशनल रेट यही है, इस पे आप फख्र करें, तो इससे तो इदारे नहीं चलते। उन्होंने कहा आपके कंप्यूटर में कौन घुस गया था जिसने लोगों को ये इम्तहानात कॉम्प्रोमाइज कर रहा था? हाँ, सबको कंप्रोमाइज कर रहा था, लोगों को लाइसेंस दे रहा था, ये कर रहा था। आप बैठे क्या कर रहे थे? आपकी छुट्टी क्यों ना करा दी जाए? ये देखिए, ये अदारा जो है जिसके बारे में हमारे यहाँ कहा जाता है, वो एक बंदा आता है, वो पीआई में बैठता है, फिर आके यहाँ बैठ जाता है, या यहाँ से आता है, एयरफोर्स से आता है। और भाई, एयरफोर्स के 2 लोगों ने पीआईए को बहुत अच्छी तरह एक मुकाम पे पहुंचाया था। एक का नाम असगर खान था एयर मार्शल, एक का एयर मार्शल नूर खान था। लेकिन उसके अलावा बाकी लोगों के नाम नहीं है कि उन्होंने एयरफोर्स में आके इसको, प्रोफेशनल चीज है। इनके इंजीनियर बड़े अच्छे थे, सलीम था और क्या जमाल था नाम, पुराने जो इनके अपने प्रोफेशनल लोग थे, इंजीनियरिंग शोबा बड़ा अच्छा था, इनके पायलट अब सत्यानाश कर दिया। यानी कि लोग फख्र के साथ पीआई में बैठते थे। आपको वो बेहतर करना था कि हमारी लैंडिंग अच्छी है, हमारे इलाके के एयरपोर्टों की सर्विसेज अच्छी है। आपने तो बदनामी के अलावा और कुछ लिया ही नहीं। तो उन्होंने सिविल एविएशन अथॉरिटी के चेयरमैन को जो डांट टपट की है, मेरे ख्याल में गलत नहीं की। अच्छा सर, बस ये भी तो देखे ना, 2 सालों में तो ये इदारा नीचे नहीं आता। वो कहते कि हमने तो कोई अभी तक ये नहीं कि जो है वो लाइसेंस जारी नहीं किया, वो फिर गुज़श्ता हुकूमतों पे डाल रहे हैं। हुकूमतों में डाल रहे हैं, ये जो सिस्टम बना है ये तो बाद में बना है, हुकूमतों ने लाइसेंस नहीं दिए। सिविल एविएशन अथॉरिटी का जो सरबराह होता है वो बड़ा ऑटोनमस होता है और बड़ा धड़ल्ले का होता है, और उसके बहुत से लोग एयरफोर्स से आए होते हैं। आमतौर पर सिविलियन उसमें दखल नहीं दे पाते। सही, ये जो कुछ हुआ है, ये एक अदारा बना हुआ है, आपने वो खाने पीने का अड्डा बना रखा है। आपने क्या उस अदारे के हाल कर रखा है? ये हुकूमतों पर इल्जाम नहीं आएगा, ये इल्जाम आएगा कि जो अदारा बना हुआ है, इंडिपेंडेंट है और जिस पर पूरी सिक्योरिटी का मेयार है, और जो आलमी सतह पर जो पाकिस्तान के वकार की अलामत बन सकता है, उसको आपने तबाह किया है। अगर आपने लाइसेंस ही गलत दी है तो ये हुकूमत के कहने पर दी है, हुकूमत पर रहने पर दी है, तो जो भी वहां लोग हैं सबको फांसी लगा दी जाए। सही, आप हमारी जानों से खेलते हैं, गलत लोगों को जहाज उड़ाने की इजाजत दे रखी है और कहेंगे जी हुकूमतों ने ये कर दिया, हुकूमतों ने वो कर दिया। हुकूमतों ने जो किया हमें पता है, और जिसने किया पता है। मैं तो कभी कहा करता हूं साफ लफ्जों में कि पीआईए को कराची में होने की वजह से मार पड़ी है। जैसे प्लान था इस्लामाबाद में आ जाए, तो इस्लामाबाद आ जाए, हंगामा हो गया था, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट शिफ्ट करते हंगामा हो गया था। वहां क्या 6,000 या 5,000 पीपीपी ने भर्ती करा दिए, इतने ही एमक्यूएम ने कर दिए। एमक्यूएम के जवाब में वो पीपल पार्टी ने नहीं कराए, वो इंटीरियर सिंध के नाम पे कराए गए, वो महाजर के नाम पे कराए गए। बाकी लोगों की भी वहां पार्टियां थी, लेकिन उनके ये बाइसेस नहीं थे जो इन पार्टियों के थे। सत्यानाश कर दिया अदारे का, पीआईए का भी, पूरे अदारे का ऐसी तैसी कर दी। अब नाम लोग कहते हैं, पॉलिटिक्स बोलते हैं। नून लीग ने किए थे, जमात इस्लामी के जमाने में जब 82 का वहां जोर था, तो ये वहां की यूनियन भी मजबूत थी और वहां का इंतजाम भी काबिल फख्र था। नूर खान थे उस वक्त फर्ज किया, एयर मार्शल जा चुके थे, असगर खान। तो ये सारी बातें जो है ना, अब यहाँ तो हम सच सच बोले और तारीख में जो कुछ हुआ है उसको रकम करें। अब ये थोड़ा कि हम कहेंगे जी पीपल्स पार्टी ने भी ये किया था, मुस्लिम लीग नून ने भी किया था, और मुस्लिम लीग नून की तो बेचारी यूनियन ऐसी थी, क्या नाम था उसका, एयर लीग या क्या नाम थी, शाहदुल्ला खान थे, वो तो कोई बड़ी लीग नहीं। अच्छा, अगली स्टोरी की जानिब पढ़ते हैं। एहसास प्रोग्राम की अदम पजीराई का आज काबीना में भी तज़किरा किया गया, जबकि वज़ीर आज़म साहब ने एक स्टेटमेंट दी कि सियासत इंसानियत की खिदमत के हवाले से कहीं पर सियासत जरूरी। क्या कहते हैं आप? असल में कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि कुछ काम अल्लाह की रजा की खातर और बंदों की, अल्लाह के बंदों की बेहतरी के लिए भी करने चाहिए। उसमें ये नहीं रखना चाहिए कि सियासत नहीं करनी चाहिए। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आप सियासत को गलत समझ रहे हैं। एक मुसलमान सोच के लिहाज से देखा जाए तो ये सियासत भी अल्लाह की रजा की खातर होनी चाहिए, और सियासत भी उसके बंदों के फायदे के लिए होनी चाहिए, खिदमत खल्क। अगर आप खिदमत खल्क को और रजा, अल्लाह की रजा को अलग रखते हैं और सियासत को अलग रखते हैं, तो आप में बुनियादी फॉल्ट मौजूद है। अपने उस फॉल्ट को ठीक करें। सियासत के कॉन्सेप्ट, सियासत हो रही है जी, यानी कि बहुत गंदा काम हो रहा है।
آپ اس کانسیپٹ کو ختم کریں. اسلامی جمہوریہ پاکستان کا مطلب یہ تھا کہ ہماری زندگیاں اسلام ڈز ناٹ bifurcate the unity of man into the irreconciled duality of spirit and matter, state and church. اقبال نے کہا خطبہ الہ آباد میں ہمارے ہاں تقسیم نہیں ہے وہ سیکولرز والی کہ اسٹیٹ کا کام اسٹیٹ کا کام، سیاست کا کام سیاست کا کام، چرچ کا کام الگ ہے. نہیں نہیں بھائی، ہمارے ہاں سیاست بھی جو ہے وہ دین کا حصہ ہے، اس کا ثواب بھی آپ کو ملتا ہے، وہ بھی اللہ کی رضا کی خاطر ہے، اور وہ بھی اس کے بندوں کے فائدے کے لیے کی جاتی ہے، ورنہ اس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا. یہ دوئی جو ہے یہی آپ کے کانسیپٹ کی خرابی ہے، اور آپ اسے فخر سے بیان کر رہے ہیں. صحیح. تو یعنی کہ بنیادی طور پر فالٹ ہے، پہلے اس کو ٹھیک کرنا ہوگا. ٹھیک نہ کہ ٹھیک ہاں، نہ کہ جو پہلے اپنے سیاست کے کانسیپٹ کو ٹھیک کرنا پڑے گا، concept کو ٹھیک پھر کرنا اس کے پڑے گا. بعد آپ کچھ آگے چل سکتے ہیں، کچھ کر صحیح. سکتے ہیں، کچھ بات بن سکتی ہے. اچھا، تو آگے ایک اگلی سٹوری ہے. ایک کے الیکٹرک نے نیپرا کو نوٹس جاری کر دیا ہے. کے الیکٹرک اور نیپرا کے درمیان آپس میں بڑی چپکلش چل رہی ہے. دیکھیں جی، بہرحال آخر کیا دیکھیں، یہ کے الیکٹرک آپ کے قابو نہیں آ رہی. آپ انٹرنیشنل ایگریمنٹس کرتے ہیں، اور اسی بیس پہ عامر لیاقت بھی استعفیٰ دینے چلے گئے تھے کہ بنیادی مسائل پہ. ہاں، کے الیکٹرک جو جی میں اس کو سن 70 سے دیکھ رہا ہوں. کبھی یہ وفاق کے سپرد ہو جاتی تھی، کبھی سندھ کے سپرد ہو جاتی تھی. باڈی اٹانومس تھی، لیکن اٹانومس ہونے کے باوجود بھی صوبہ یا وفاق اس پہ چلتا تھا اور ٹکلتا تھا. بڑے میں نے اتار چڑھاؤ بھی اس کے دیکھے. پھر انہوں نے پرائیویٹائز کر دیا، غالباً سعودیز کو دیا، اور سعودیز نے جو وعدے کیے تھے پورے نہیں کیے. پاکستان میں 2 پاکستانی بیٹھے ہوئے ان کے بہاف پر پیسے بناتے تھے، وہ عرب شیوخ کی طرح سارا یہ ایسے یہ یو اے ای سے ہم نے پی ٹی سی دیا تھا، ان کو یہ دیا تھا. ہم نے سوچا جو انویسٹ کر سکتا ہے، اور خیال تھا کہ وہ ایکسپرٹ دنیا سے بلائیں گے اور اس میں کام کریں گے. اسی طرح ہمیں خیال تھا کہ اس میں کے الیکٹرک جب بن گئی ہے، انڈیپینڈنٹ ہے، تو یہ انویسٹمنٹ کرے گی، تاریں ٹھیک کرے گی، سسٹم ڈسٹریبیوشن کا ٹھیک کرے گی. بہت سی انڈرسٹینڈنگ تھی. وہ کچھ نہیں کرتے، آرام سے بیٹھے رہتے ہیں. اب ابراج جو سارے وہ ادارہ ہے، بہت بڑا ادارہ تھا، اب اس ستیہ ناش ہو گیا ہے. اس کا اپنا جو چیف پکڑا ہوا ہے. اب وہ کہتے ہیں وہ تو عمران کا دوست تھا، وہ کہتے ہیں پرانی حکومتوں نے لگایا ان کا بھی دوست تھا. اچھا، یہ جو بڑے بڑے سرمایہ دار ہوتا ہے، انٹرپرینور ہوتا ہے، انویسٹ کرنے والا ہوتا ہے، یہ سب کا دوست ہوتا ہے. سیاست میں تو وہ اس کی دوست، جیسے ملک ریاض ہیں، ان کی شریفوں سے بھی ٹھیک ہوگی، زرداری سے بھی ٹھیک، زرداری سے ایک قدم آگے ہوگا. اب وہ جو پروگرام کر رہا ہے، اسلام آباد بنا رہا ہے، وہ اب اس حکومت کے ساتھ مل کے بنا رہا ہے. تو جو سیاستدان ہوتا ہے اس کی کوئی پارٹی، یہ اپنا کاروباری شخص ہوتا ہے اس کی کوئی پارٹی نہیں ہوتی. یعنی میں کہتا کوئی دین ایمان نہیں ہوتا، ان کی پارٹی نہیں ہوتی. بالکل. تو یہ صورتحال یہی ہوئی ہے اس معاملے میں بھی، کہ اس کے بعد شنگھائی الیکٹرک اس کو خریدنا چاہتی تھی. ہم دینا چاہتے ہیں، کئی سال ہو گئے، لیکن شنگھائی الیکٹرک کہتی ہے کہ آپ اس کے اوپر جتنی لائبلٹی ہے وہ ختم کرو، پھر ہم خریدیں گے. اب یہ لائبلٹی ختم نہیں کر پا رہے. ادارہ اتنا فائنینشی طور پر پھنس گیا ہے. ہمارے لیے پرابلم کیا ہے کہ ہم ان سے چھین کے دیں کس کو؟ جتنا ڈبو چکے ہیں، ہمارا سرمایہ بھی اس میں لگا چکے ہیں. قانون بھی کچھ ہم نے ایسے ایسے ایگریمنٹ کر رکھے ہوں گے کہ جان چھڑانا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا. تو رزلٹ یہ ہے کہ نیپرا نے ابھی نوٹس دیا ہے، کچھ دکھائیں، دیکھیں کرتے کیا ہیں. اچھا، کے الیکٹرک کی کارکردگی کو بہتر کرنے کے لیے حکومت کو کیا اقدامات کرنا چاہیے؟ حکومت کو دیکھیے، حکومت کو سب سے بڑا اقدام تو یہ کرنا چاہیے کہ اس کا فیصلہ کرے کہ اس کو چلانا کس نے ہے. اس کو یہی ادارہ چلائے گا جو اب چلا رہا ہے، یا اس کو شنگھائی الیکٹرک کے پاس اس کے لیے لائبلٹی زیرو کرنی پڑے گی. ہاں، اور اس لائبلٹی کو زیرو کرنے کے لیے کیا طریقہ اختیار کیا جائے. صحیح. ان کو کیسے فورس کیا جائے، اور آنے والوں کو کیسے مطمئن کیا جائے کہ وہ یہ ادارہ چلا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کہیں کہ حکومت اس کو اپنی تحویل میں لے لے، تو حکومتوں کے تحویل میں آنے سے ادارے جو ہیں وہ بگڑتے تو ہیں، بنتے نہیں. سچی بات ہے. نیشنلائزیشن کی مثال بھی ہمارے سامنے ہے. سجاد میر صاحب، ہمیں بریک پر جانا ہے. جب بریک سے ناظرین لوٹ کر آئیں گے تو سندھ حکومت نے گندم سمگلنگ کا الزام وفاق پر لگا دیا. آٹے چینی کی جو قیمتیں ہیں وہ بھی سنبھلنے کا نام نہیں لے رہی. اس پر بات کریں گے. ٹیک اے بریک.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले सिंध हुकूमत ने गंदम स्मगलिंग का इल्ज़ाम वफाक पर लगा दिया, ये सवाल छोड़ के गए थे। इधर से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सज्जाद साहब कैसे देखते हैं, दो चीज़ें मैं मर्ज करके आपके सामने रख रहा हूँ। एक तो गंदम का जो इल्ज़ाम है एक वफाक पर लगा दी गई, दूसरी जानिब ये कि आटे और चीनी की जो कीमतें हैं इनका जो काबू क्यों नहीं हो पा रही, इनकी क्या इंतज़ामिया नाकाम क्यों हो गई? अच्छा जी, इससे काबू क्यों नहीं हो पा रही, आपने सवाल पूछा, बड़ा मजे का सवाल है। इसका जवाब जो फूड सिक्योरिटी के हमारे इंचार्ज वजीर हैं फ़ख्र इमाम साहब, और यकीनी तौर पर बड़े सीजन पॉलिटिशियन हैं, उन्होंने पार्लियामेंट में अंदर खुद ही कहा कि भाई मुझे पता नहीं चल रहा कि अभी तो आगाज़ है और गंदम की फसल आई है और ये गई कहाँ। ये तो हमारे यहाँ सिर्फ इतनी कम थी और वो हमने बाहर से मंगवा रहे थे, कोई ऐसी बात नहीं थी, ये बाकी गंदम गई कहाँ और अभी आगाज़ हुआ है। सिंध की हुकूमत भी इसी मखमसे में है, वो अपनी सियासत करती, वो अलग बात है। वो कहती ये है जी कि वफाक ने हमसे कहा है कि अपनी गंदम को रिलीज कर दो। हमारी गंदम रिलीज होगी तो पंजाब के लोग जखीरा कर रहे हैं, वो सारी हमारी गंदम वहां चली जाएगी, वो जखीरा कर लेंगे। बिल्कुल। अच्छा, ये यानी कि जान छुड़ाने वाली बात है। अल्लाह का फजल है, सिंध के अंदर भी यानी कराची समेत जखीरा करने वालों की कमी नहीं है। वो इस गंदम को पंजाब में नहीं आने देंगे, वहां ही जखीरा करें। वहां जखीरा अंदोज जो है हमारे जखीरा अंदोजों से बहुत तेज है। गंदम जो सरप्लस होती है, ज्यादा होती है, जब पूरे मुल्क को फीड करती है, वो पंजाब की गंदम है। अब पंजाब की गंदम ये है, जब मार्केट में गंदम नहीं थी तो हमारी वफाक ने कहा कि आप गंदम रिलीज करें। ये गंदम शायद अगस्त में सितंबर में रिलीज करते हैं, वो भी शायद सितंबर अक्टूबर में करते हैं रिलीज। इनको कहा कि गंदम रिलीज करो। अच्छा, इन्होंने रिलीज करनी शुरू कर दी है, तो उनके जो वो कहते हैं वही करते हैं ना जी, जिम्मेदार तो वही है। अब वो कहते हैं ये गंदम जो रिलीज हो रही जा कहाँ रही है, ये हमारी सब्सिडाइज रेट पे खरीद कर ये लोग जखीरा कर रहे हैं या फिर ये अफगानिस्तान जा रही है। अच्छा, अफगानिस्तान जा रही है तो फिर इसको रोकना चाहिए। अच्छा, गंदम अगर स्मगलिंग हो रही थी इंडिया वहां से सिंध से, तो उसका मतलब था इंडिया जा रही है। अगर स्मगलिंग ये ओवरऑल हो रही है, वो कहते हैं बलूचिस्तान से या खैबर पख्तूनख्वा से, तो वो फिर इसी रास्ते से जाती है। अच्छा, खैबर पख्तूनख्वा से अफगानिस्तान में गंदम जाना एक रूटीन भी है। हमारे बजट में कभी कभी मेंशन होता है कि इस साल हमारे यहाँ इतनी गंदम होगी, इसमें इतनी पंजाब के लिए, इतनी फरां के लिए इतनी है, और 1 लाख टन या कितनी हम शो करते हैं कि ये अफगानिस्तान जाएगी। उससे कहीं ज्यादा गंदम हमारी अफगानिस्तान जाती है। अफगानिस्तान की ज़रूरियात जो है वो हमारे बजट का गोया हिस्सा होती है कि हमने उनको गंदम फराहम कर। अदरवाइज होता कि परवेज लाई ने एक बार बॉर्डर सील कर दिया कि पंजाब से कोई गंदम जो है खैबर पख्तूनख्वा नहीं जाएगी। वो वजह क्या हुई? उन्होंने कहा वजह ये होती है कि हमारी जो मिलें हैं, फ्लोर मिलें, वो तो बंद पड़ी हैं, और ये गंदम जा जाके वहां की फ्लोर मिलें धड़ाधड़ उसको पीस के आटा बना के और आटे की बोरियां जो अफगानिस्तान भेज देती हैं। ये हमारी इकोनॉमी में अभी कल एक खबर ऐसी आई थी कि जो एक ट्रक जाता है यहाँ से बंदरगाह से, 70,000 रुपया उस पर जगह टैक्स या कौन सा टैक्स जो है वो हम वसूल करते हैं। उसके ज़माने में, नेटो के ज़माने में तो खर्च चलता था, हम कुछ करते होंगे, हमारा बंदा वो सारा सामान पहुँचाने के लिए कुछ नखरे करता होगा। सरकारी तौर पे हम कुछ नहीं देते थे, गैर सरकारी तौर पे हम बहुत कुछ करते थे। तो ये जो सारी अफगान ट्रेड है, चाहे ट्रांजिट ट्रेड हो, ट्रांजिट ट्रेड भी है, सामान आता है अफगान ट्रांजिट ट्रेड के नाम पे, वो अफगानिस्तान जाता ही नहीं है, वहीं कहीं आगे पीछे हो जाता है, उतर जाता है और यहीं बिकना शुरू कर देता है। सही। तो इसको हमें जरा सिस्टमैटिक करना चाहिए। ग्वादर हम बना रहे हैं कि अगर ग्वादर का यही रोल हुआ कि वहां से सामान निकला और पाकिस्तान में आके बिकना शुरू हुआ, तो ये कोई अच्छा सिस्टम नहीं होगा। तो मेरे ख्याल में इस पूरे मसले पर, जिससे अफगान ट्रांजिट ट्रेड भी शामिल है या अफगानिस्तान की जरूरतें पूरी करने के लिए हम जो कुछ कर सकते हैं और करते हैं वो भी शामिल है, इसको तरीके से हमें कोई हैंडल करने के लिए कोई पॉलिसी बनानी चाहिए। ये पॉलिसी चलती नहीं है कि आपने गंदम उठाई, पीसी और बोरियों की बोरियां पैसे दे के खेल। ट्राइबल एरिया के बदनामी थी कि गाड़ियां जाती हैं, बिक जाती हैं, यहाँ अफगानिस्तान से आती हैं, वहां खुल जाती हैं, अजीबोगरीब हमने वो एक बना रखा था। उसको हमें ऐसा ऐसा खत्म करना पड़ेगा ताकि हमारी इकोनॉमी ज्यादा स्टेबल भी हो सके और हमें मालूम भी हो सके कि हम कहाँ खड़े हैं और कहाँ नहीं खड़े। तो बिल्कुल आखिरी मैं स्टोरी की जाने बढ़ना चाहूंगा ड्रैब के हवाले से, जहाँ पर ड्रैब की नाक के नीचे जाली अद्वियात का कारोबार चल रहा है, मगर एक खामोश। यहाँ ये भी अदालतें कह रही हैं जी जाली अद्वियात जो है, ड्रैब तो एक बहुत बदनाम मतला है। ड्रैब का दायरे का मतलब ये है कि अब वही देता है आपको कोई दवा मैन्युफैक्चर करने का या बाहर से मंगवाने का लाइसेंस, और कहते हैं कि कोई लाइसेंस जो है ना लाखों करोड़ों रुपए दिए बगैर मिलता नहीं है। सही। कीमतें मुतय्यन करने का यही बनता है
ایک کسی وزیر کی جو قربانی دی تھی انہوں نے مشیر کی کیا میں کیا نہیں، وہ اسی شعبے کا انچارج تھا. ہمارا جو ڈائریکٹر ہوتا ہے، ڈائریکٹر جنرل کہتے ہیں ہیلتھ کا، وہ کہتے ہیں وہ خدا ہوتا ہے، بادشاہ ہوتا ہے، وہ بہت سارے کام اس طرح کے کرتا ہے. اور یہ ہے بہت نازک معاملہ. یعنی نازک معاملہ اس لیے ہے کہ اگر دوائیاں ہمارے ہاں جعلی بنے گی تو لوگوں کی ہیلتھ سے کھیلنے کی بات ہو جاتی ہے. بالکل. اچھا، دوائیوں کا جعلی بننا اور خوراک کا جعلی ہونا، یہ یعنی کہ جسے ایف ڈی اے کہتے ہیں، فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کہتے ہیں امریکہ، ہمارے ہاں یہ اتھارٹی ایک مضبوط اتھارٹی کے طور پر بنانی چاہیے، اور اس اتھارٹی کے انڈر پھر کوئی چیز بھی جاری ملے یا خوراک میں کوئی ملاوٹ ملے پھر اس کی ایسی تیسی کر دینی چاہیے. صحیح. ہماری فوڈ سیکورٹی پہلے سے بہتر ہوئی ہے، خاص طور پر پنجاب میں تو انہوں نے بہت چھاپے مارے دودھ پر اور دوسری چیزوں پر، لیکن ابھی وہ معیار نہیں ہے صحیح. جس معیار پہ ہم فخر کر سکیں. صحیح. سجاد میر صاحب بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، نیب سے گفتگو کا آغاز کیا تھا اور بنیادی سہولیات جس میں ڈرگز کا ذکر ہوا، جن میں فوڈ کی ذکر، اشیاء خورنوش کا ذکر کیا گیا. آپ کو بتائیں ناظرین، جو بھی ہو کہ صرف یہی کرنا ہے کہ حکومت کو اب کوئی نہ کوئی اس معاملات میں ایسا اقدام کرنے چاہیے اور اپنی ٹھوس پالیسیز واضح کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جواد باقر کو دیجیے اجازت. اللہ